ज़बनिसा ज़ेबी आपसे मुखातिब हूँ। अहबाब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओशियन न्यूज़ पे और उर्दू अदबनामा में मैं मुख्तलिफ प्रोग्राम पेश करती हूँ। आज मेरा मौजू है रुबाई, और रुबाई जो है वो दूसरी असनाफ से किस तरह से मुख्तलिफ है, और रुबाई को मुश्किल तरीन सिन्फ क्यों कहा जाता है, रुबाई लिखने का तरीक़ा कार क्या है, कौन सी बहूर इस्तेमाल होती हैं, इन सब के बारे में मैं मुख्तसर गुफ्तगू करना चाहूँगी, क्योंकि तफसील में जाने के लिए इंशाल्लाह 2-3 मज़ामीन अलग अलग हैं और जिन पर हम बात करेंगे। इसके बाद अगर मौका मुझे मिला रुबाई के ही हवाले से बात करने का, तो रुबाई गो शौरा और पहले ख़याम रुबाई लिखने वाले शायर और ये इन सब चीज़ों का जो है मैं अगले मज़ामीन में तज़किरा करूँगी, और रुबाई की काफ़ी डिटेल जो है वो मैं आपको यकीनन आगे मुझे मौके मिलते रहे तो मैं पेश करूँगी। लेकिन यहाँ मुख्तसर पेश करना चाह रही हूँ कि रुबाई अरबी ज़बान में 4 को कहते हैं, ठीक है। इसी वजह से रुबाई 4 मिसरों वाली मुख्तसर नज़्म को कहा जाता है, और क़िता और रुबाई दोनों में 4 मिसरे होते हैं, बल्कि कैमकरनी में भी 4 मिसरे होते हैं। लेकिन रुबाई सिर्फ बैरे हजज मुसम्मन में कही जाती है। ये एक जो बहूर के हिसाब से हम बात कर रहे होते हैं ना, यानी हम किन कायदे असूलों के मुताबिक जो वो शायरी करते हैं, जैसे गज़लियात लिखने के लिए जो बहूर मुकर्रर हैं वो अलग हैं, और लेकिन रुबाई लिखने के लिए जो हैं उनके लिए ख़ास मखसूस कर दिए गई हैं कुछ चीज़ें, जिनमें सिर्फ अगर आप लिखेंगे तो ही आप वो रुबाई कहलाएगी, वरना वो रुबाई नहीं कहलाएगी। तो ये एक बहरे हजज होती है, और बहरे हजज मुसम्मन, इसमें रुबाई लिखी जाती है। इसके जो ज़क़ाफ़ हैं वो हैं 24 सूरतें उनसे पैदा की गई हैं। इनके ज़क़ाफ़ से जो है 24 सूरतें पैदा की गई हैं, और यानी चारों मिसरे इन्हीं 24 औज़ान में जो है वो कहे जाएंगे। कोई भी किसी भी मिसरे का वज़न किसी दूसरे मिसरे से अलग नहीं होगा, और किसी न किसी वज़न पर ये मुश्तमिल होंगे। यानी ये 24 औज़ान मुकर्रर कर दिए गए हैं। आप जो रुबाई लिखेंगे वो किसी न किसी इनमें से, इन 24 औज़ान में से किसी एक वज़न में होगी, ये या तो ही अब वो रुबाई कहलाएगी, वरना वो रुबाई नहीं कहलाएगी। तो ये बात आपको मद्देनजर रखनी है। अच्छा, जहाँ तक रुबाई का ताल्लुक है कि 4 मिसरे किस तरह से तहरीर किए जाते हैं, तो रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया हम रदीफ होता है, जबकि तीसरे मिसरे के लिए कोई कैद नहीं होती, और यही चौथा मिसरा रुबाई की जान होता है। और रुबाई भी एक क़िते की तरह गैर मुरद्दफ हो सकती है। गैर मुरद्दफ से मुराद है कि रुबाई के अंदर आप रदीफ इस्तेमाल करें या ना करें, यह आपकी मर्जी पर मुनहसर है, शायर की मर्जी पर मुनहसर है। क़िता जो आप क़िता लिख रहे हैं वो भी गैर मुरद्दफ हो सकता है, रुबाई भी गैर मुरद्दफ हो सकती है, और लेकिन काफिया ज़रूरी होगा, ठीक है, काफिया ज़रूरी होगा। बहूर भी ज़रूरी होंगी, औज़ान भी ज़रूरी होंगे, लेकिन किताब के औज़ान से रुबाई के औज़ान बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे, और रुबाई सिर्फ 24 औज़ान में ही लिखी जाएगी, इसके अलावा किसी में नहीं लिखी जाएगी, ठीक। तो ये ख्याल रखिएगा। और रुबाई के लिए ये एहतमाम लाजिम है कि शायर इसे गज़ल की जो बहरे हैं वो उनमें नहीं लिखता, ठीक है। गज़ल की जो बहूर है, इस पर मैं एक मज़मून करूँगी इंशाल्लाह। एक दफ़ा किसी एक चैनल पे कर भी चुकी थी कि कौन कौन सी बहूर है जिनमें हम गज़लें कहते हैं, और लेकिन इनके लिए जो है वो मख्तस है रुबाई के लिए कि उन बहूर में नहीं कही जाएंगी जो गज़ल के लिए बहूर मख्तस कर दी गई हैं, बल्कि इनके ख़ास औज़ान मुकर्रर हैं रुबाई लिखने के। इसीलिए ये बहुत मुश्किल सिन्फ कहलाती है। और रुबाई का इर्तका ईरान से हुआ, और ये फ़ारस के मकबूल तरीन सिन्फ है। उमर खय्याम और अबू सईद अबुल खैर और मोहम्मद कुली कुतुब शाह रुबाइयात में शोहरत रखते हैं। इस सिन्फ को नाम अरबिस्तान से मिला। इस सिन्फ को तमाम असनाफ में इम्तियाज़ और अलग शनाख्त की वजह से इसकी मुतय्यन शुदा बहर और अज़ान की तादाद मुकर्रर है, ठीक है। उनमें कोई कमी बेशी नहीं कर सकते कि हम अपनी तरफ से कुछ इजाफा कर लें या कमी कर लें। ये 24 औज़ान बहरे हजज से हासिल किए जाते हैं। औज़ान जो हैं असल में लाइट चली गई, मैं डेटा पर चली गई हूँ, कोशिश करती हूँ जल्द से जल्द इसको ख़त्म करूँ।
بار دن بھر یہ لائٹ کا یہی سلسلہ ہے. بہت سے پروگرام کرنا چاہتی ہوں مگر کر نہیں پاتی. اچھا، اگر یہ 24 اوزان بحر حجز سے حاصل کیے جاتے ہیں. 12 اوزان شجر اخرب میں اور 12 اوزان شجر اخرم میں داخل ہے. اگرچہ ربائی کے اوزان ابتدا ہی سے طے کر دیے گئے تھے، لیکن نہ صرف ہندوستان بلکہ ایران میں کچھ شعراء نے متعین اوزان سے انحراف کر کے اسے 4 مصری 2 بیتوں کے فارم میں اور ربائی کی تکنیک میں مطلع کے ساتھ تخلیق کیا ہے. یعنی ربان کے میں نے بھی اس طرح بتا دیا کہ 4 مصرے کس طرح لکھے جاتے، لیکن بعض نے اسے مطلع کے ساتھ بھی تخلیق کیا ہے اور دوسرے طریقوں سے بھی کیا ہے، لیکن وہ سب غلط ہے. قطعات اور 2 بیتی دونوں کو ربائی سے موسوم کر کے ربائی تسلیم کرانے کی کوشش کی ہے، لیکن ربائی کے لیے جو مخصوص فارمولہ ہے، جو طریقہ کار ہے مصروں کا، جو ترتیب ہے، اسی طریقے سے لکھی جاتی ہے. جوش ملی آبادی اپنے دباچے میں لکھتے ہیں رباعیات محروم میں، جوشملی آبادی دباچہ رباعیات محروم میں لکھتے ہیں، اپنے دباچے میں نہیں بلکہ رباعیات محروم میں لکھتے ہیں کہ ربائی کہنا بڑا مشکل کام ہے. یہ کم بخت وہ صنف ہے کہ بڑے بڑے بہادروں کو سپر اندیختہ کر دیتی ہے، اور یہ کافر صنف بڑے بڑوں کے بھی قابو میں اس وقت تک نہیں آتی جب تک زمانے کے سرد و گرم ہوائیں شاعر کی حساس و مفکر زندگی کے 40-50 برق نہیں الٹ دیتی. یعنی 40-50 سال کی تجربے کے بعد، شاعری کے تجربے کے بعد، شعر کہنے کے تجربے کے بعد، گزرنے کے بعد، تب کہیں جا کر شعراء جو ہے وہ ربائی کی صنف میں شعر کہہ سکتے ہیں. یہ بات الگ ہے کہ وہ کچھ لوگ جو ہیں وہ کچھ لوگوں کا، چند ایک لوگوں کا نام صادقین وغیرہ کا آتا ہے کہ انہوں نے جلدی ربائی کہی ہے، لیکن نارملی 40-50 سال تک جب تک زندگی کے تجربات، شاعری کے تجربات سے انسان نہیں گزر جاتا، ربائی کہنا آسان کام نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی بحور جو ہے وہ آپ کی گرفت میں نہیں آ پاتی. اور کتنا بھی بڑے سے بڑا جو ہے وہ ربائی گو شعراء ہے، ان کے ہاں بھی کہیں نہ کہیں کسی جگہ کو گرفت ڈھیلی ہو جاتی ہے. تو ڈاکٹر سید وحید اشرف ربائی کی آبرو ناوک حمزہ پوری میں لکھتے ہیں کہ ربائی اگرچہ غزل کی طرح عام نہیں ہو سکی، لیکن اس کی شاعرانہ حسن نے ہمیشہ قاری کو متاثر کیا ہے. ربائی کے عام نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اسے حسن عطا کرنے کے لیے ایک عمر کی ریاضت چاہیے. اور تابش میدی کہتے ہیں کہ ربائی کی آبرو ناوک حمزہ پوری صفحہ نمبر 113 میں کہتے ہیں کہ ربائی خواہ مشکل و دشوار صنف خیال کی جائے، خواہ آسان اور سہل، اس بات کا اعتراف ہمیشہ اور ہر دور میں کیا گیا ہے کہ ربائی ایک معزز اور وقیر صنف سخن ہے. 4 مصروں کی مناسبت سے مختلف اوقات میں اسے 2 بیتی، جفتی، 4 مصری، چوپائی، 4 مصرا، چوبالا اور ترانہ بھی کہا جاتا رہا ہے. ترانہ اور ربائی کو بعض اوقات غلط سلط کر دیا جاتا ہے. ربائی کا ہر مصرع 4 رکنی ہوتا ہے جو ترانے میں نہیں ہوتا. ترانے کے ہر مصرے میں 3 ارکان ہوتے ہیں. ربائی کے ذوقاف جو ہیں، ذوقافات جو ہیں وہ ان میں وہ کہی جاتی ہے، اور اخرب مفعول، اخرم مفعولن کے 4 ارکان ایک مصرے میں، دوسرے مصرے میں یوں 8 ارکان ہوتے ہیں. ربائی تب کہیں جا کے ربائی بنتی ہے. یعنی ربائی کے لیے جو ہے اخرب اور اخرم دونوں جو ہے وہ کس طرح سے برتے جاتے ہیں، ان کی وضاحت کی گئی ہے. یعنی ربائی میں اگر آپ کہیں کہ ربائی جو ہے اس میں مفعول، اور مطلب جو اگر پوری ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گی تو پھر الگ سے ایک مضمون میں الگ سے اس پہ پیش کروں گی آپ کے لیے. اوزان اخرب جیسے اگر کہا جائے تو اوزان اخرب میں جو ہے وہ اگر ان کے شجروں کو ہم تفصیل کے ساتھ میں اگر آپ کو بتاؤں کہ 12 اور 12 کس طرح سے ہوتی ہیں، تو 12 شجرہ اخرب کے جو اوزان ہے وہ مفعول، مفاعل، مفاعل اور فعول، ٹھیک ہے. اور یہ اس طرح سے شروع ہو رہے ہیں، مفعول سے شروع ہو رہے ہیں. اور جب جو اوزان اخرم کے ہیں وہ جو ہوتے ہیں مفعولن سے شروع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. آگے جا کے بہت تبدیل ہے، اور مطلب اوزان میں وہ فرق ہے، وہ میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہی ہوں، ورنہ 24 مجھے بتانے آپ کو پڑیں گے. لیکن اگر میں انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ چونکہ لائٹ بھی چلی گئی ہے تو میں تفصیل میں نہیں جا رہی ہوں اسے، تو تفصیل ضرور بات کروں گی اس پر. لیکن اخرب کے جو اوزان ہیں وہ مفعول سے شروع ہوتے ہیں، اور اخرم کے جو اوزان ہیں
وہ جو ہے مفعولن سے شروع ہوتے ہیں. ایک تو اب لائٹ چونکہ چلی گئی ہے تو بالکل ہی اندھیرا ہو چکا ہے اور مجھے آنکھوں سے بھی نظر نہیں آ رہا. تو بہرحال چلے، تو اس طرح سے رباعی کے چاروں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں اور بعد میں تیسرے مصرے میں ہم قافیہ ہونے کی شرط نہ رہی. اس طرح چاروں مصرے ہی زوردار ہوتے ہیں. ترانہ میں 6 ارکان ہوتے ہیں. ابتدا میں رباعی کے چاروں مصرے ہم قافیہ ہوتے تھے، اور لیکن چوتھا مصرع نقطہ عروج کی حیثیت رکھتا تھا. اور لیکن بعد میں جو بتایا کہ ابتدا میں رباعی کے چاروں مصرے ہم قافیہ ہوتے تھے، بعد میں تیسرے مصرے میں ہم قافیہ ہونے کی شرط نہ رہی، اور اس کے بعد چاروں مصرے ہی زوردار ہوتے ہیں لیکن چاروں مصرے نقطہ عروج کی حیثیت رکھتے ہیں. اور ڈاکٹر فرمان فتح پوری نے اپنی کتاب اردو رباعی کا فنی و تاریخ ارتقا صفحہ نمبر 21 ہے، اور فراق گورکھپوری کی رباعی درج کر کے بھی اسے اس کی تعریف کو بڑی خوبصورتی سے بیان کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ پہلے مصرے میں حسن کا خط جبین، دوسرے میں لٹوں کی تزئین، چوتھا ہو نکلتا ہوا یوں تیسرے سے، جیسے بھیگی مسے ہوں ابرو سے حسین. اور میر اور سودا کے زمانے میں باقاعدہ رباعی لکھنے کا آغاز ہو چکا تھا. یہ دور غالب اور مومن تک رہا. تقریباً ہر موضوع کو رباعی میں جگہ دی گئی. درد، حسرت، جرت، انشاء، مصفی، ذوق، مومن اور غالب نے سب سے زیادہ رباعیات کہیں. مرثیہ گو شعرا کے عہد میں رباعی نے بہت ترقی کی اور مرثیہ گو شعرا نے شعوری طور پر رباعیاں لکھی. میر انیس اور دبیر کی رباعیاں خاصی مشہور ہوئیں. شاعری میں جب انقلاب اصلاح اور انسانیت کی سربلندی کے نظریے کو فروغ دینے کا کام شروع ہوا تو حالی اکبر الہبادی اور بھی رباعی کی طرف متوجہ ہوئے، اور ملکی اور سیاسی، سماجی، معاشرتی، اخلاقی، اصلاحی اور قومی غرض ہر قسم کے موضوعات کو رباعی کا موضوع بنایا گیا. اس طرح رباعی ترقی کرتی چلی گئی. اقبال، فانی، ولی دکنی، یگانہ، صادق دہلوی، امجد حیدرآبادی، صبا اکبر آبادی، سماب اکبر آبادی، میر درد، جوش ملی آبادی. اچھا بس سکلین صاحب کا بھی ذکر کروں گی جی، جو معروف مصور سکلین اور جوش ملی آبادی، خواجہ ولی محمد. اب ہمارے دور میں اگر آ جائیں تو ذکی عثمانی، راغب مراد آبادی، رفیع الدین راز نے، فراق تو خیر ہمارے دور کے نہیں ہیں، انہوں نے بھی بہت سی رباعیات کہیں اور فن رباعی کو مزید اعتبار اور ترقی سے امکنار کیا. اور راکم الحروف یعنی زیب النساء زیبی جو آپ کے سامنے موجود ہے، عہد حاضر کی واحد رباعی کو شاعرہ میں شمار ہوتا ہے. اس حوالے سے میں ایک مضمون بعد میں الگ سے ایک مضمون ہے جو لکھا گیا ہے، محسن اعظم محسن علی آبادی نے لکھا ہے اور اس پر بات چیت کی ہے، وہ بھی ضرور رباعی کے حوالے سے میں آپ کے سامنے پیش کروں گی، اور اس میں رباعیات بھی کچھ آپ کے سامنے آئیں گی. اچھا، یہ رفیع الدین راز نے جو اپنی کتاب میں رباعیات، ایک ان کی کتاب آئی ہے ساز اور آواز، وہ رباعی کی وہ ہے تو ان کا کلام غزلیں اس میں، لیکن انہوں نے ان غزلوں میں جو ہے وہ رباعیات کے اوزان کو استعمال کیا ہے. یہ رفیع الدین راز صاحب کا انفرادی کام ہے. ماشاءاللہ امریکہ میں مقیم ہیں، پاکستان کراچی کے، آج کل کراچی میں آتے جاتے رہتے ہیں، آنا جانا رہتا ہے. رباعی کے تمام بہور میں انہوں نے 500 سے زائد رباعیات، 24 اوزان میں غزلیات بھی ان کی کہی ہیں. یعنی رباعیات تو انہوں نے کہی ہیں، اور لیکن 24 اوزان میں جو ہے انہوں نے، اور رباعیات کی 24 اوزان اس میں انہوں نے غزلیات کہی ہیں. یہ ایک انفرادی کام ہے رفیع الدین راز صاحب کا. ذکی عثمانی نے رباعیات میں 500 سے زائد افراد کے شخصی خاکے لکھے ہیں. اور جی، جبکہ محسن اعظم محسن ولی آبادی نے کی رباعی گو شعراء میں ان کی سب سے زیادہ عالمی سطح پر سب سے زیادہ رباعیات ان کی شائع ہوئی ہیں، جو ہزاروں کی تعداد میں ہیں. جب میں ان پر پروگرام پیش کروں گی تو ضرور، بلکہ شاید ایک کیا بھی ہے پروگرام ان کے اوپر. اور وہ پہلے اس طرح سے قیام الاثر کہلاتے ہیں وہ، اور سب سے زیادہ دنیا میں رباعیات کہنے والوں میں محسن اعظم محسن ولی آبادی کراچی کا نام آتا ہے. کراچی میں رہائش پذیر ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت زندگی دے، بہت طویل ان کو زندگی دے. اور علامہ اقبال نے کہا، ان کی رباعی چند ایک میں پیش کر کے پروگرام کا اختتام کی طرف جاتی ہوں، کچھ رباعیات پیش کر کے، تاکہ یہ لائٹ میرا ڈیٹا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا کسی وقت بھی. دلوں کو مرکزی مہر و وفا کر، اور حریم کبریا سے آشنا کر، جسے نانے جویں بخشی ہے تو نے، اسے بازوئے حیدر بھی عطا کر. علامہ اقبال نے یہ رباعی کہی. اور اس کے بعد دبیر کہتے ہیں، رحمت کا تیری امیدوار آیا ہوں، منہ ڈھانپے کفن سے شرمسار آیا ہوں، چلنے نہ دیا بارے گناہ نے پیدل،
ताबूत में कांधों पे सवार आया हूँ। ये देखिएगा दबीर की रुबाई है। और उमर खयाम की एक रुबाई जिसका तर्जुमा सबा अकबर आबादी ने किया है, वो कहते हैं कि ए दिल जो हर एक चीज है आनी जानी, है रंज में इतनी तुझे क्यों हैरानी, हंस हंस के उठा रंजो अलम शाकिर रह, बदल नहीं जाता है खते पेशानी। और गालिब की एक रुबाई पेश करती हूँ। मुश्किल है अजबस कलाम मेरा ए दिल, सुन सुन के ए सुखन वराने कामिल, आसान कहने की करते हैं फरमाइश, गोयम मुश्किल बगरना गोयम मुश्किल। और रुबाइयात में उन्वानात भी दिए जाने लगे हैं, ये ऐसा इक़दाम है। और रुबाई राग़िब मुरादाबादी की एक रुबाई भी उन्वान के साथ मुलाहिज़ा फरमा लें। अच्छा, रुबाइयात मुसलसल भी ईजाद की है मोहसिन आज़म मोहसिन मलियाबादी ने। उसमें एक उन्वान देकर रुबाइयात के वही 4-4 मिसरे जो हैं उन किसी एक ख़ास मौजू के तहत उन्होंने मुसलसल रुबाइयात कही हैं, और वो रुबाइयात मुसलसल उन्होंने इख्तरा की है। ये मोहसिन आज़म मोहसिन मलियाबादी की ईजाद है। राग़िब मुरादाबादी कहते हैं कि राग़िब है खटाटोप अंधेरा हर सू, उड़ता नजर आता नहीं कोई जुगनू, गुर्दों पे रुबाइयात कर दूं ये रुबाइयात नजरे करतास, बन जाए अगर चिराग मेरे आंसू। तो ये ज़की उस्मानी ने शख्सी रुबाइयात पर एक किताब दर्पण के नाम से हाल ही में तो नहीं, अब तो काफ़ी पहले उन्होंने शाया की थी, दुनिया में नहीं रहे। अपने हवाले से वो लिखते हैं, हासिल हमें एजाज़ है रुसवाई का, दुख अपने मुकद्दर में है तन्हाई का, हाइक लिखे फिर रूए सुखन अब दर्पण, लाहक हमें आज़ार है सच्चाई का। ये और मैं अपनी भी एक रुबाई सामने सुना देती हूँ। आवाज़ पलट, जब ज़ेबी की रुबाई है। आवाज़ पलट पलट के भी आई है, इस गुम्बदे जिस्म में भी तन्हाई है, ए ज़ेबी मुझे अभी पता कब है ये, किस किस से यहाँ मेरी शनासाई है। और रफ़ीउद्दीन राज की भी एक रुबाई पेश कर देती हूँ। बागी भी अज़ल से है, पशेमान भी है, मुफक्किर भी ये और साहिब ईमान भी है, मेराज ये हैं दोनों ही औसाफ उसके, इंसान फरिश्ता भी है और शैतान भी है। और यहाँ मैं इख्तिताम करती हूँ। रुबाइयात के मौजू पर कई मकाले पेश किए जा सकते हैं, और मेरी कोशिश होगी कि मैं 2 या 3 मकाले ज़रूर पेश करूँ। और मेरी रुबाइयात के हवाले से भी जो मज़मून मोहसिन आज़म मोहसिन मलियाबादी ने मोहसिन मलियाबादी का को मैं सामने लाऊंगी। उन्होंने एक मुख्तलिफ मौज़ूआत पर उन्होंने जो है वो मेरे दोहे हैं और रुबाइयात हैं, मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं, उन पर उन्होंने मज़ामीन लिखे हैं। इंशाअल्लाह उनके मज़ामीन पेश करने का मैं सिलसिला शुरू करती हूँ, और दीगर लोगों का भी शुरू करती हूँ। लेकिन वो सारा उन्होंने जिस तरह से भी लिखा है जल्द से जल्द आप लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करूँगी। जब ज़ेबी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह के बाद नेट नहीं चल रहा है और अपने डेटे से काम कर रही हूँ, और ओशियन न्यूज़ वालों की बहुत शुक्रगुजार हूँ, उर्दू नामा में शेरवान साहब और उनकी पूरी टीम की शुक्रगुजार हूँ कि उनके पेज पर मैंने ये आज रुबाई के हवाले से प्रोग्राम पेश किया है। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह के बाद जब